So everyone, as you know that I am exploring, visiting पशु विलेज. और जैसा कि मैंने पहले भी मेंशन किया था कि इस 150 घर के छोटे से खूबसूरत गांव की बेहतरी के लिए, डेवलपमेंट के लिए तकरीबन 13 डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं और ये सभी की सभी ऑर्गेनाइजेशंस वॉलंटरली काम कर रही हैं. हर ऑर्गेनाइजेशन का अपना अलग एरिया है. जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन एजुकेशन के लिए काम कर रही है, एक हेल्थ के लिए, एक जुडिशरी के लिए. सो डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस की डिफरेंट जिम्मेदारियां हैं. लिहाजा आज आई एम विजिटिंग सम ऑफ द ऑफिसेज रिलेटेड टू दोस ऑर्गेनाइजेशंस वन बाय वन. आइए देखें कि ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पर किस तरह से काम करती हैं. कम विद मी. अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल है आप सबका? प्लीज प्लीज आप लोग बैठिए, अपना काम जारी रखिए. आई एम हियर फॉर अ वाइल. अभी मैं नहीं जा रही यहाँ से. तो एवरीवन, दिस इज अ हैंडीक्राफ्ट सेंटर ऑफ हुंजा वैली. इस तरह के बहुत सारे सेंटर्स हैं यहाँ पे. यहाँ पर जब आप विजिट करने आए मार्केट्स में, शॉप्स में, आपने देखा होगा कि इन खूबसूरत खवातीन के खूबसूरत हाथों की बनी हुई बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें, जिनमें कपड़े, हैंड बैग्स, जैकेट्स और बहुत सारे सोवेनियर्स जो हैं वो शॉप्स में मौजूद होती हैं. तो वो तमाम की तमाम चीज़ें इस तरह के सेंटर्स में यहाँ पर बनती. और ख़ूबसूरत बात यह है कि ये ख़वातीन जो हैं ना सिर्फ अपनी ज़ाती ज़िंदगी में अपनी फैमिली की जो लाइफ है उसको इम्प्रूव करने में मदद कर रही हैं अपने ख़ानदानों का, बल्कि उसके साथ साथ यहाँ का जो कल्चर, इतना खूबसूरत कल्चर है, हज़ारों सैकड़ों साल पुराना, उसको रिवाइव भी कर रही हैं. यहाँ पर मैं कुछ खवातीन से बातचीत करना चाहूँगी. जी, सबसे पहले मैं आती हूँ आपके पास. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. क्या हाल है आपका? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. आप सुनाइए. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. क्या नाम है आपका? मेरा नाम रेहाना. अच्छा रेहाना, ये जो फूल आपने बनाए हुए इतने प्यारे प्यारे, मेरे नेल पॉलिश के साथ मैच भी कर रहे हैं. ये बताइए कि ये कितना टाइम लग गया होगा आपको इसको बनाने? इसको हम लोग मुख्तलिफ उसमें ना हम लोग कपड़े ख़रीदते हैं मार्केट से, फिर ट्रेसिंग के लिए एक ख़वातीन होती है, वो उसको ट्रेस करती है, फिर उसके बाद एक वो जब ट्रेस होती है उसको हम लोग पेमेंट करते हैं. अच्छा. इसके हाँ, फिर उसके अलावा जो सिलाई करती है इसमें एक यानी कि हफ्ता लगता है. हफ्ता, क्योंकि ये छोटे ना हाथ से सिलाई है तो इसमें हफ्ता लगती है. फिर उसको हम लोग पे करते हैं. फिर उसके बाद फिनिशिंग भी इधर ही होती है. अच्छा, ये जितनी की जितनी चीजें यहाँ पर बन रही हैं, ये सारी की सारी हाथ की बनी है? जी, हाथ की बनी हुई, और फिनिशिंग भी इधर ही हम लोग करते हैं. वाओ, ग्रेट, थैंक यू सो मच. अच्छा, देखिए कि ये कितनी एक एम्पावरिंग किस्म की बात है कि ये सारी की सारी खवातीन जो हैं अपनी फैमिली लाइफ को भी बैलेंस कर रही हैं, यहाँ पर आके काम भी कर रही हैं. और रेशो चेक करें आप कि हर घर में, हर घर की खवातीन जो हैं वो आके इन सेंटर्स में काम करती हैं. दिस इज सच अ ब्यूटीफुल एस्पेक्ट ऑफ दिस एरिया. जी, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. अच्छा, आप ये सेंटर चला रही हैं, आप हेड कर रही हैं इसे? जी, मैं इनका हेड हूँ. ओह, ज़बरदस्त. ये बताइए मैम कि कितने साल हो गए आपको, मतलब कब से कर रही हैं आप इस सेंटर को चला रही हैं? ये सेंटर हम 2000 से चला रहे हैं. ओह, माशाल्लाह. लेकिन यहाँ पे ख़वातीन ज़्यादा मेहनत करते हैं, लेकिन यहाँ पे मार्केटिंग की वो हमें वो नहीं है, फैसिलिटीज़ नहीं है कि हम सही से हम अपने प्रोडक्ट्स को कहीं ले जाके उसको बेच सकें. तो आई थिंक आप ये सोचें कि आपके प्रोडक्ट की कितनी मांग है और कितनी शोहरत है कि हम ख़ास तौर पे आपको विज़िट करने आए हैं. और आई थिंक वी कुड कंट्रीब्यूट इन अ वे कि हम जो आपका ये प्रोजेक्ट है उसको दुनिया को दिखाएं, लोगों को बताएं कि यहाँ की ख़वातीन कितनी मेहनती हैं और कितनी खूबसूरती से और कितनी महारत और सफाई से यहाँ पर ये हैंडीक्राफ्ट्स जो हैं वो बन रहे हैं. और ये सभी की सभी ख़वातीन उसमें कंट्रीब्यूट करें. एंड आई थिंक हमारा कंट्रीब्यूशन यही होना चाहिए कि हमें ये जो बात पता चले हम पूरी दुनिया तक फैलाएं. बट आई गॉट टू लीव फ्रॉम हियर. लेकिन एक बात मैं यहाँ पर कहना चाहूँगी कि बीइंग अ वुमन आई कुड जस्ट फील everything what they have said. My good wishes and prayers for them. And now I gotta leave from here and head towards my next destinations. Come with me. Oh wow, that's just amazing. इन पहाड़ों में घिरा हुआ ये खूबसूरत सा गांव और यहाँ पर इतनी डेवलपमेंट. तो आप इस इलाके की अमेजिंग बात देखिए कि इस छोटी सी कम्युनिटी ने
اپنے علاقے کی بہتری کے لیے, خوشحالی کے لیے اپنا ایک الگ بینک بنایا ہوا ہے. اور اس بینک میں ریونیو آتا ہے کہاں سے؟ ٹرافی ہنٹنگ سے. سنس ٹرافی ہنٹنگ از اے ویری ویری ایکسپینسو وینچر, اور وہاں سے بہت سارا ریونیو اکٹھا ہوتا ہے, اور وہ ریونیو استعمال ہوتا ہے نہ صرف اس علاقے کی ڈیولپمنٹ کے لیے بلکہ یہاں کے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے بھی. اس بینک سے لوگ لونز لے سکتے ہیں, ایجوکیشن کے لیے لون ملتا ہے, ہیلتھ کے لیے, مختلف کاروبار شروع کرنے کے لیے. لہٰذا میں آپ کو اب اس بینک کا وزٹ کرواتی ہوں. کم ود می. اور میں بینک میں پہنچ چکی ہوں. اٹس اے تھرفٹ اینڈ کریڈٹ سوسائٹی. آپ سوچ رہے ہوں گے بینک کدھر ہے؟ یہ ہے بینک. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس بینک کا مین گیٹ بھی کھلا ہے. سیفٹی اور سیکیورٹی دیکھیں آپ اس علاقے کی, اور اگر یہی بینک میرے علاقے میں ہوتا, مطلب ہمارے ہاں ہوتا, تو یہاں پر آگے 4 سیکیورٹی گارڈز کھڑے ہوتے. تو چلیے چلتے ہیں اندر اور دیکھتے ہیں کہ بینک کے, او واو, یہ دروازہ بھی کھلا ہے. السلام علیکم سر. السلام علیکم. جی کیسے ہیں میم؟ I'm good سر. یہ مائک آپ کے لیے لائی ہوں میں. Thank سر you. تشریف رکھیے تاکہ میں بھی تشریف رکھوں. آپ تشریف رکھیے. سر آپ پرابلی اس بینک کے مینیجر. جی میم. تو ہمیں بتائیے ذرا کہ یہ بینک دیکھیں, بینک دیکھیں کتنا خوبصورت سادہ سا بینک ہے, صرف 2 لوگ بیٹھے. ہاؤ دس بینک ورکس, ذرا بتائیے ہمیں. 2018 میں کوئی 289 ممبرس نے یہ شروع کیا تھا, جن کو شیئر دیا ہوا تھا کنزرویشن کی طرف سے. تو وہاں سے یہ اسٹارٹ اپ ہوا ہے. تو تب سے لے کر یہاں تک کوئی 4-5 سال ہو رہے ہیں ہمارے اس بینک کو. تو جو ہمارا جو مین جو ریونیو ہے گاؤں کا, وہ ٹرافی ہنٹنگ سے ہوتا ہے. اسی پیسوں سے جو نا ہم یہاں پہ ان کی سیونگز بھی چلاتے ہیں. اور دوسرا جو مائکرو لونز ہوتے ہیں نا ہمارے, جس طرح جو یوتھ کو ہم لون دیتے ہیں, بے روزگار جو ہے, اسٹارٹ اپ کے لیے جو انٹرپرینور ہے ان کو ہم لون دیتے ہیں یہاں پہ. خواتین کو کہ وہ خود جو ہے نا کچھ بزنس کریں. ہیلتھ کے سیکٹر پہ ہم جو ہے نا ہیلتھ لونز دیتے ہیں, اور ایجوکیشن پہ ہم لون دیتے ہیں. اور ایمرجنسی لون ہے ہمارا جو بالکل ہی بہت ایزی اس میں کہ کسی کے ساتھ بھی اگر خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی ہو ود ان اے ڈے پروسیس کر لیں. بالکل. ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں اس میں کہ ہم نے جو اپنے بچے ہیں مائنر اکاؤنٹ ہم نے انٹروڈیوس کرایا ہے. اوہ اچھا, اوکے. تو جو اسکول کے بچے ہیں جو اپنے پیسے عموماً جو بچے جن کو پاکٹ منی ملتا ہے وہ دکانوں میں خرچ کرتے ہیں, لیکن ہم نے یہاں پہ مائنر اکاؤنٹ انٹروڈیوس کرایا ہے. اچھا. تو اس میں ہم ان سے فیس تو نہیں لیتے ہیں اکاؤنٹ اوپننگ کا. تو اکاؤنٹ اوپن کرتے ہیں بچے, اور جو ان کا پاکٹ منی ہوتا ہے نا وہ یہاں پہ رکھتے ہیں. اچھا, اور زبردست. اس میں ہم نے یہ چیز کیا ہے کہ پھر ان کو کوئی گائیڈ لائنز بھی دی ہیں کہ بھائی آپ نے ان پیسوں کے ساتھ کرنا کیا ہے, کیوں سیونگ کرنی ہے؟ بالکل. ہم نے یہ ان کو بتایا ہوا ہے کہ 18 سال تک آپ اس کو نہیں نکال سکتے. ارے جب 18 سال کے ہوں گے تو ہائر ایجوکیشن کے بالکل وہ اس طرح کے ان کے کام آئے گا. بالکل. واو, زبردست. سر ہیٹس آف ٹو یو. بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں آپ لوگ. It's such a contribution and I'm really impressed and I have all my good wishes. بہت شکریہ. I have all good wishes for you but now I gotta leave. بہت شکریہ آپ کا بھی. Thank you sir. Thank you very much. That's my mind. Thank you sir. Thank you. اب جس جگہ پہ میں آپ کو لے کے جا رہی ہوں یہ 40 کنال لینڈ کا ایک پیس ہے جو کہ پیسو کمیونٹی نے ڈیڈیکیٹ کیا ہے خواتین کو. اور کس پرپس کے لیے؟ آپ حیران ہوگے سن کے لیے. ایگریکلچر کے لیے خواتین کو دیا ہوا ہے کہ آپ اس میں فصلیں اگائیں, سبزیاں اگائیں, پھل اگائیں, اور یہاں سے جو ریونیو جنریٹ ہوتا ہے وہ نہ صرف ان خواتین کی فیملیز کی بہتری کے لیے بلکہ یہاں کی کمیونٹی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. امیزنگ آئیڈیا نا. السلام علیکم. تھینک یو بہت بہت شکریہ. تو آپ ہیں وہ خواتین جو یہاں پر, یہ سارا مجھے نظر بھی آ رہا ہے, کچھ درخت نظر آ رہے ہیں, کھیتیاں نظر آ رہی ہیں. جی تو آپ لوگ کرتے ہیں یہاں پر؟ تو بھائی یہ تو بڑا مشکل کام ہے نا. مطلب کاشتکاری تو میں نے ابھی تک سمجھا تھا کہ مردوں کے کام ہوتے ہیں. مطلب کتنی حیرانگی کی بات ہے, اور اٹس سچ این امپاورنگ تھنگ. اور میں جس دن سے یہاں پر آئی ہوں نا
ہر دن مجھے ایک نئی سے نئی انسپریشن ملتی ہے یہاں کی خواتین سے مل کے. اوہو تو یہ ہیں آپ کے کھیت, اور میں دیکھ سکتی ہوں کہ یہاں پر کھاد بھی آلریڈی لا کے رکھی ہے آپ نے. مجھے یہ بتائیے کہ یہاں پر کاشت کیا کیا کریں گے آپ؟ کاشت ہم مختلف قسم, گندم, آلو, مٹر, مختلف قسم کی وہ سبزیاں ہم بناتے ہیں وہ کھیتوں میں. باغات سے ہمیں وہ خوبانی حاصل ہوتے ہیں, اچھا, سیب, چیریز بھی ہے. ہاں یہ سب جو درخت ہیں فروٹس کے لگے ہوئے ہیں. یہ فروٹس کے لگے ہوئے ہیں. زبردست. تو پھر کیا خیال ہے ٹنل فارمنگ میں چلیں, دکھائیں گے آپ ہمیں؟ چلو آئیں. اچھا ٹنل فارمنگ, کیونکہ فارمنگ کا بڑا ماڈرن سا ایک طریقہ ہے, مجھے یہ بتائیے کہ یہاں پہ ہر طرح کی آف سیزن چیزیں سبزیاں اگ جاتی ہیں یا پھر کوئی پرٹیکولر طرح کی سبزیاں اگاتے ہیں آپ یہاں پر؟ صحیح کہہ رہی ہے, باہر فی الحال موسم ٹھنڈ ہے یا اس کی نسبت یہاں پہ گرم ہے, تو یہاں پہ جو موسم جو سبزیاں یہاں پہ اگائی جا سکتی ہیں وہ ہم اگا سکتے ہیں, جیسے جس میں کہ پالک ہے, ٹماٹر ہے, اس کے بعد کھیرا ہے, یہ چیزیں ہم ایزلی یہاں پہ اگا سکتی ہے. So this was one of the beautiful aspects of Pasu village and there are more to it. بہت ساری اور امیزنگ چیزیں بھی ہیں جو پاسو ولیج سے جڑی ہیں اور ہمیں ایکسپلور کرنی ہے, لہٰذا مائی ٹائم از اپ ہیئر. میں یہاں پر ان خواتین کو خدا حافظ کہوں گی. آپ کا بہت بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. اور یہاں سے میں بڑھوں گی اب اپنے اگلے سفر کی طرف. سو کم ود می. اچھا جی, اللہ حافظ, اللہ حافظ, اللہ حافظ.